बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और मेरा यूट्यूब प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज ज़रा थोड़ी सी मुख्तलिफ बात करूंगा, इससे कि मुझे लोग बार बार कहते हैं कि हैदर साहब, हैदर भाई, आप जो है ना बस सिर्फ बाजवा के पीछे लगे हुए हैं, कुछ हमें बताएं कि ये हालात ठीक कैसे होंगे, रिफॉर्म कैसे आएगा, चैलेंजेस क्या हैं क्या नहीं है। तो मैंने कहा सोचूं कि मैंने कहा अच्छा, तो ये बिल्कुल बात भी सही है, लेकिन मौजूदा हालात की भी बात करना ज़रूरी है और आगे के रिफॉर्म की बात करना भी ज़रूरी है। तो चंद चीज़ें तो इस वक्त हमारी प्लेट पर हैं। वो आज जो ऑडियो लीक्स हुई हैं शहबाज शरीफ की और उनके मुबैना तौर पे उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी डॉक्टर तौकीर शाह की, जिसमें मरियम के दामाद के मुतालिक कुछ फेवर्स लेने की कोशिश हो रही है, इंडिया से कुछ इक्विपमेंट आ रहा है और उनके लिए ख़ास तौर पर एक पावर प्लांट लगाया जा रहा है जहाँ उनकी वो है कोई हाउसिंग पॉलिसी। फिर ये अमेरिका गए हैं, यूएन गए हैं, भोंडे तरीके से इन्होंने पाकिस्तान की बेइज्जती कराई बड़े खुले दिल से। बिलावल साहब ने एक बड़ा ज़बरदस्त एक इंटरव्यू दिया काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशन में, और उन्होंने हमारी फ़ौज की पतलून उतार के रख दी और कहा कि ये तो जी इमरान खान की रखेल है। और फिर हमारे जनाब फ़ौजियों की एक बड़ी इंटरेस्टिंग ख़बर आई 6000 सीसी गाड़ियों की इंपोर्ट करने के लिए कि जी 4 स्टार होंगे वो 2 करेंगे, 3 स्टार होंगे वो 1 करेंगे, 5 साल तक के ले नहीं सकते। वो मेरा ख्याल है इतनी शर्मिंदगी हुई और इतना वो शोर मचा, तो अब वो कह रहे हैं कि नहीं जी ये फेक न्यूज़ थी, इसको हम वापस करते हैं। फिर एक और बड़ी इंटरेस्टिंग खबर आई कि जी वो सुना गया है कि पाकिस्तान आर्मी JHQ में एक लॉ डायरेक्टरेट खोला जा रहा है। फुल फ्लेज जैग तो होता था जज एजुकेट जनरल्स ब्रांच, अब मुझे ये नहीं पता कि ये लॉ डायरेक्टरेट क्या करता है, लेकिन कहा जाता है कि जी ये लॉ डायरेक्टरेट, सवाल पूछा गया काजी फायज ईसा से एक किसी कॉन्फ्रेंस में कि भाई ये लॉ डायरेक्टरेट बन रही है JHQ में और ये बताएगी फ़ौज के आला क़यादत को कि कानून और आइन जो है वो किस तरह उसकी इंटरप्रटेशन होगी। तो आपका क्या ख्याल है? तो फायज ईसा साहब, हालांकि मैंने उनको बड़ा क्रिटिसाइज़ किया था एक ज़माने में जब उनकी ये बेगम साहब का केस था, उसके ऊपर इस वक्त बात नहीं करता। उन्होंने बड़े हंसते हुए मुस्कुराते हुए कहा कि भाई ठीक है, तो फिर मैं भी इनको मशवरा देता हूँ कि ये आर्टिलरी, तोप और टैंक और ये हथियार कैसे चलाते हैं। इतनी शर्मिंदगी की बात है। और फिर ऊपर से बंदयाल साहब ने आज या कल सॉरी कहा कि इमरान साहब आप असेंबलियों में वापस चले जाएं और वहाँ जाके आप कुछ करें, और कुछ लोग प्रेशर भी उन पर डाल रहे हैं। और फिर से वो नए आर्मी चीफ की बात शुरू हो गई है कि जी अब एक और नया ड्रामा शुरू हो रहा है कि जी जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं, जो 27 को रिटायर हो रहे हैं, और ये साहब मौसूफ जो जनरल साहब बाजवा साहब 29 को हो रहे हैं, तो शायद और बहुत चाहते हैं अपने, सुना गया है बहुत चाहते हैं नवाज़ शरीफ साहब के आसिम मुनीर साहब बने, इसलिए कि कहा जाता है मुबैना तौर पर उन्होंने गारंटी दी है नवाज़ शरीफ साहब को कि मैं PTI का सफाया कर दूंगा। अच्छा, मेरे पास जितनी पहले खबरें होती थी आसिम मुनीर साहब की, वो इससे बहुत बरक्स थी। कहा जाता था बड़े सीनियर आदमी हैं, बड़े सीरियस आदमी हैं, बड़े डिसिप्लिनेरियन हैं। वो जब लोगों की बेल्ट अगर लूज़ हो तो उंगली डाल के हम जब चेक करते हैं कि ढीली बेल्ट है तो कहते हैं टाइट करो बेल्ट, और बड़े सख्त मिजाज के सोर्ट ऑफ ऑनर भी हैं। PMA के ग्रेजुएट नहीं हैं, ये OTS के हैं, ऑफिसर्स ट्रेनिंग स्कूल कोहाट में मेरा ख्याल है वहाँ के हैं, लेकिन रेपुटेशन इनकी अच्छी थी। लेकिन कहा यह जाता है कि ये साहब भी मौसूफ जो हैं जनरल अमजद साहब के भी बहुत करीब रहे, बल्कि जनरल अमजद के एक बेटे हैं कर्नल हैदर अमजद, उनको प्यार से हैदर लल्ला कहा जाता है, इसलिए कि मौसूफ कुछ ख़ास पेशावराना सलाहियतें बहुत कम हैं और उनकी मेरा ख़्याल है बाकी भी सलाहियतें कुछ कमज़ोर हैं। उनको इतना इन्होंने आगे प्रमोट किया और एडवोकेट किया इनके प्रोफेशन को, और कहा जाता है कि उनकी वजह से आसिम मुनीर साहब की वजह से ये जो कर्नल हैदर अमजद लल्ला साहब हैं, इनको इस वक्त भेजा जा रहा है या ये पहुंच गए हैं कैम्बरले स्टाफ कॉलेज UK में। उनके साथ हमारा एक माहिदा है कि उनका एक इंस्ट्रक्टर पाकिस्तान स्टाफ कॉलेज आएगा और पाकिस्तान स्टाफ कॉलेज का इंस्ट्रक्टर UK जाएगा, और ऑब्वियसली जो सबसे बेहतरीन इंस्ट्रक्टर्स होंगे उन्हीं को भेजा जाता है।
لیکن یہ حیدر للہ صاحب جو ہیں، حیدر امتیاز صاحب، حیدر امجد صاحب، یہ اتنے کمزور ہیں کہ یہ تو شاید بڑی مشکل سے پاس بھی نہیں ہو رہے تھے اسٹاف کالج. تو اس کی وجہ سے موصوف کا سنا جاتا ہے بہت قریب تعلقات ہو گئے ہیں اعجاز امجد صاحب سے. اور یہ بھی سنا گیا کہ اعجاز امجد صاحب اور شجاعت عظیم صاحب دونوں اب جا رہے ہیں لندن کسی طریقے کا کوئی فیصلہ کروانے، اس لیے کہ اب دو لوگوں کی گھوڑوں کے اوپر بیٹس لگی ہوئی ہیں. ایک گھوڑا ہے جو زرداری صاحب بیک کر رہے ہیں، جنرل عامر، جس کو جنرل باجوہ صاحب بھی چاہتے ہیں. دوسرا گھوڑا ہے جو کہ نواز شریف چاہتے ہیں، جو کہ عاصم منیر صاحب ہیں، اور جو کہ میرا خیال ہے زرداری صاحب نہیں مانیں گے. تو سنا جا رہا ہے کہ جنرل اعجاز امجد صاحب جو کہ سسر ہیں جنرل باجوہ صاحب کے، ابھی آپ یہ دیکھیے یہ حالت ہوگی ہمارے فوج کی کہ نئے فوج کی تعین کے لیے فوجی افسر بھی نہیں، فوجی افسر کا سسر جا رہا ہے ایک مفرور قیدی کے پاس جو بھاگا ہوا ہے فراڈ کر کے، اس کو منوانے کے لیے کہ کس کو کریں. اور ایک اس میں ٹوسٹ یہ ہے کہ چونکہ وہ 27 نومبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں، کہا یہ جا رہا ہے کہ جی ان کو جو ہے شاید وائس چیف بنا دیا جائے. اگر یہ سارے لوگ مان لیں بات تو ان کو وائس چیف بنا دیں کہ شاید وہ آٹومیٹکلی پھر 4 اسٹار بن جائیں گے. اور جب یہ اور ایکسٹینشن بھی ہو جائے گی ان کی 2 سال کی، اور جب یہ 29 کو ریٹائر ہوں گے تو یہ دیکھیں جی فوج کے سسٹم سے ٹنکر کر کے اس ملک کا بیڑا غرق ہو گیا. فوج نے اپنے سسٹم سے بھی ٹنکر کر کے ادھر ادھر اوپر نیچے کر کے اس ملک کا بیڑا غرق کیا ہے، اپنے ادارے کا بھی بیڑا غرق کیا، اپنے ملک کا بھی بیڑا غرق کیا ہے. اور اگر یہ تھوڑی زیادہ یہ ٹنکرنگ ہوئی نا تو یہ تباہی مچ جائے گی. تو ایسے کچھ نہ کیا جائے، میرٹ پہ جو ٹاپ 2 ہیں ان کو سیدھا بنائیں، جنرل سار شمشاد اور جنرل اظہر عباس. دیکھیں جی ان کی جو بھی پیار محبت تھا جنرل باجوہ کے ساتھ وہ تھا، وہ تو ہونا تھا اس لیے کہ ان کے ماتحت تھے. لیکن اگر یہ سسٹم کے ساتھ ٹنکر کیا گیا یا 5ویں 6 نمبر والے کو اوپر لے آئے، یا جو اوپر بندہ ہے جو ریٹائر ہو رہا ہے پہلے اس کو کسی طریقے سے آپ نے 4 اسٹار کر دیا، ایکسٹینشن دے کے لے آئے، تو یہ بہت برا ہوگا. اور بس فرسٹ 2 کو بنا دیں، سمپل ہے. سار شمشاد، اظہر عباس، آگے دیکھتے ہیں جو بھی حکومت آئے گی وہ کیا کرتی ہے. اور عمران صاحب کا بھی یہی ہے کہ اسی قسم کا کرنا چاہیے، میرٹ پہ ہو بندے. ابھی جناب یہ تو ہو گئی بات. تو وہ کہتے ہیں جی میں صاحب آپ ہر وقت باجوہ صاحب کے پیچھے پڑتے ہیں. میں کہا یار اچھا ٹھیک، دیکھو بھائی ہم بات کریں گے اس وقت کہ ہمارے پاس چیلنجز کیا ہیں، ہمارے پاس اس کی سلوشن کیا ہے اور ریفارمز کیا ہے. یہ لمبی کہانی ہے، یہ ایک ویلاگ کی کہانی نہیں ہے. اور اگر اس کو ہم نے کرنا ہے تو سب سے پہلے ہمیں ایک بہت اہم چیز کرنی ہے کہ وہ یہ کرنی ہے کہ پہلے یہ ہے کہ خرابی کہاں ہے، دوسری ہے کہ اس کو ٹھیک کیسے کرنا ہے، اور تیسری یہ کہ اس اگر ہمیں جرنی پہ جانا ہے تو یہ پہلا قدم لینا کہاں ہے، شروع کہاں سے کرنا ہے. تو اس کے لیے جناب ایک بڑی مشہور کہاوت ہے کہ اسٹارٹ ود دا اینڈ ان مائنڈ، کہ جب شروع کریں تو جو آخر منزل ہے نا اگر اس کو آپ پکچر کر سکتے ہیں، جس طرح عمران بار کہتا ہے نا کہ اونچا سوچو، دور کا سوچو، بڑا سوچو، بڑے خیال سوچو، بڑی امیدیں رکھو، تو پھر آگے بڑھو گے. تو ہم نے پکچر پینٹ کرنی ہے فیوچر کی. فیوچر کی پکچر ہے کیا؟ فیوچر کی پکچر کیا ہے جی؟ پاکستان کی ایک فیوچر کی پکچر میں پینٹ کرنا چاہتا ہوں آپ کے ساتھ. کیا پکچر ہے؟ سب سے پہلے ایک ہماری چھوٹی فوج، کمزور نہیں، بہت چھوٹی فوج، لیکن ہمارے عام شہری جو ہیں وہ کنسکرپشن پہ ہوں گے. فوج کا بالکل کوئی تعلق سیاست سے نہیں ہوگا، زیرو تعلق. یہ فیوچر کی پکچر ہے، زیرو تعلق ہوگا. فوج کا جو سپہ سالار ہوگا اور جو باقی عہدے داران ہوں گے وہ اپنی جان مال کام سے پاکستان کے لیے خدمت انجام دیں گے، سیاست میں حصہ نہیں دیں گے. جتنے لوگ پاکستانی افواج میں پروموٹ ہوں گے وہ میرٹ پہ ہوں گے، پروفیشنلزم کی بیسس پہ ہوں گے. ایک آدمی کی لائلٹی کی وجہ سے نہیں ہوں گے کہ جی میں باجوہ کا آدمی ہوں تو مجھے پروموٹ کیا جائے.
یہ جو لائلٹیزم آ گئی ہے نا پاکستان آرمی چیفز نے جرنیلوں کو پروموٹ کر کر کے، اس نے اس فوج کو اتنا کمزور کیا ہے، اس لیے اس کی وجہ سے 2 نمبر قسم کے لوگ اوپر آئے ہیں اور جرنیل آئے ہیں۔ میرے فوجی دوست میرے پر بہت ناراض ہوتے ہیں کہ حیدر تیرے خلاف بہت ہیں فوجی۔ میں نے کہا یہ سارے میرے خلاف وہ فوجی جو سب 2 نمبر ہیں اور 2 نمبر سے اوپر آئے ہیں، کوئی 1 نمبر فوجی میرے خلاف نہیں ہے۔ اور یہ سارے اس لیے بھی خلاف ہیں کہ اگر میں بات کرتا ہوں کہ فوج چھوٹی ہونی چاہیے، فوج کے پاس یہ اتنی زیادہ ان کو جو پلاٹ کا کلچر ہے اس سے اگر ان کو ہٹنا چاہیے، ان کا کوئی کام نہیں ہے کہ یہ اتنا بڑا بزنس امپائر بھی چلائیں فوجی فاؤنڈیشن جیسا، بالکل کوئی کام نہیں ہے ان کا کام ہے آئین کا دفاع، ملک کا دفاع، سب یہ کام، باقی ان کا کیا کام۔ تو یہ لوگ ہیں جو میرے خلاف ہیں، بیکاز ان کے پلاٹ جاتے ہوئے ان کو نظر آتے ہیں، ان کی پرکس اور پریولیج۔ آپ سوچیں سارے اس ملک میں تباہ و بربادی ہو گئی، سارا ملک میں سارے ہمارے انتظامیہ بیڑا غرق ہو گیا، سارے ہمارے انتظامی ڈھانچے ٹوٹ گئے، فوج رہ گئی سب سے طاقتور۔ ہم نے پیٹ کاٹ کے اس فوج کو طاقتور کیا، اس لیے کہ ہمارا دفاع کرے، اس لیے کہ نہیں کہ یہ اس کا سپہ سالار ہمارے اوپر ایک چوروں ڈاکوؤں کا ٹولہ لا کے رکھ دے۔ اس لیے ہم نے اس فوج کو تیار نہیں کیا تھا، اس لیے ہم نے اس فوج کو ٹینک توپ نہیں دیے تھے، اور ہم نے اس لیے بھی یہ ٹیکس کا پیسہ نہیں دیا تھا کہ یہ ٹیکس ایگزمپٹ اپنی بزنسز چلائیں گے۔ 2 سال یہ 55-60 کمپنیوں میں جرنیل جائیں گے، 2 سال BMW لے کے، 2 سال کے بعد BMW خرید کے نیا جو آئے گا وہ نہیں خریدے گا، 2 سال بعد وہ جائے گا وہ اس کو مل جائے گی۔ پھر یہ کتنا مذاق ہے، یہ نہیں چلتا، یہ فوج کا کام نہیں ہے۔ فوج کا کام ہے ہتھیار، پریڈ، ڈیوٹی۔ فوج کا کام نہیں ہے کہ یہ پلاٹ اور اس قسم کے کرے۔ تو جناب یہ میں چھوٹی سی فوج، پروفیشنل آرمی، آنسٹ، کمپٹنٹ، یہ میں دیکھتا ہوں۔ دوسری ایک بہت ہی اعلیٰ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ جو کہ آنسٹ بھی ہے اور قابل بھی ہے، کمپٹنٹ بھی ہے۔ وہ کیسے کہ ہمارا الیکشن کا پروسیس ایسا ہو جس سے غلیظ جو بیہودہ قسم کے لوگ ہیں وہ الیکٹ نہ ہو سکے، اچھے لوگ الیکٹ ہوں، اور ہمارے لوگوں میں شعور ہو کہ ایک اچھا شفاف الیکشن پروسیس ہو جو کہ ایک اچھی لیڈرشپ دے، جو کہ ہماری قیادت کرے۔ یہ تیسرا الیکشن پروسیس۔ چوتھا، ہماری جو پارلیمان ہے اس میں اچھے لوگ آئیں، اس میں قابل لوگ آئیں، اس میں پڑھے لکھے لوگ آئیں۔ وہ وسان جیسا نہیں جس کی میں ابھی ویڈیو سن رہا تھا کہ آپ کشمیر جا رہے ہیں، آپ کیا کہیں گے؟ وہ شروع ہو گیا کہ یہ تو پیسے حکومت کو دینے چاہیے، میں اپنے پیسے خرچ کر کے تھوڑی جا سکتا ہوں۔ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کوئی کشمیر کا، اس کو ڈال دیا ایک پتہ نہیں کوئی رشیا جا رہی ہے ہماری ڈیلیگیشن، اس میں ان صاحب کو ڈال دیا ہے، ان کو نہ کوئی بات کرنی آتی۔ وہ تو ٹی وی کیمرہ میں جو ہمارا بیچارہ اینکر سوال پوچھا تھا اس کے سوال دیتے ہوئے ان کو پسینے چھوٹ گئے تھے۔ اس قسم کے میں پارلیمنٹ لوگ نہیں چاہیے۔ ہماری جوڈیشری بڑی زبردست، فیئر، فری، انڈیپینڈنٹ، کھل کر فیصلے دے گی، سب کو قانون کے تحت لے کے آئے گی، امیر غریب، اچھا برا جو بھی ہے، جس کو بھی۔ یہ ہماری جوڈیشری ہوگی۔ ہماری پولیس آنسٹ ہوگی، ایفیکٹو ہوگی، چوروں کا، کرمنلز کو پکڑے گی، کوئی کسی کے اوپر بربریت میرے جیسے میری اولاد کے پیچھے جو FIR ہے وہ اس قسم کی نہیں کرے گی۔ پتہ نہیں کس بیچارے نے کس کو کہا ہوگا کرنے کے لیے۔ ہماری بیوروکریسی ایفیشنٹ، کیپیبل، آنسٹ، ہارڈ ورکنگ، محنت کش، دن رات ملک کے لیے کام کر رہی ہوگی۔ ٹیکس، یہ بات کہہ رہے ہیں یہ حیدر مہدی کیا بات کر رہے ہیں، یہ کون سا پاکستان؟ یہ ہوگا ہمارا پاکستان۔ آپ اگر یہ سوچیں گے تو ہوگا، اگر آپ نے سوچنا ہی نہیں تو کیسے ہوگا؟ اور آپ لوگ اور میں اور ہم سب اور ہمارے کاروباری خاص طور پر ہم پورے ٹیکس دیں گے جو بھی ہمارے ہیں، اس لیے کہ اس سے سڑکیں بن سکیں، بجلی آ سکے، اسکول بن سکیں، ہسپتال بن سکیں، جس کی میں آگے بات کر رہا ہوں۔ تو اس کی وجہ سے سب لوگوں کو ہسپتال کے مواقع اور جو ہیلتھ کیئر ہے وہ کھل کے ملے، فری ہو، ایجوکیشن، اعلیٰ تعلیم ہو، پہلی جماعت سے لے کر یونیورسٹی تک، جس طرح یہاں کینیڈا میں ہوتی ہے، بہترین ایجوکیشن، ہر ایک کے لیے مفت، سب کے لیے مواقع ایک جیسے، کاروبار کرنے کے، نوکری کے مواقع، ایک معیشت، بہت سٹرونگ معیشت، ہماری
बेपनाह एक्सपोर्ट्स होंगी बाहर में हम चीज़ें बनाएंगे, बहुत बड़ा मुल्क है हमारे अंदर ही इतनी ज़्यादा डिमांड है, खपत है कि फैक्ट्रियाँ बनेंगी, तरक्की होंगी, जॉब्स होंगे, नौकरियाँ होंगी और मईशत बढ़ेगी, दुनिया की हम पहली 10 इकोनॉमीज़ में शुमार होगा और हम सब के साथ दोस्ती में होंगे। हमारे दाएं बाएं जितने भी हमारे जो हमारे नेबर्स हैं, चाहे इंडिया हो गया, चाहे अफगानिस्तान, चाहे ईरान, चाहे चाइना, चाहे कोई भी, सब के साथ, और अमेरिका के साथ भी बड़े अच्छे ताल्लुक। ये है जी फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान। अब आप पिक्चर करें इस फ्यूचर को और आप देखें हम हैं कहाँ। पहले हम कहते हैं करंट स्टेट हैं किधर और फ्यूचर स्टेट, ये आपको मैंने नया पाकिस्तान की पिक्चर लिख के दी। अभी हैं कहाँ? आर्मी हमारी तबाही की सबसे बड़ी जड़, सियासत में हिस्सा लेती है, गलीज सियासतदानों को ऊपर लेके आती है, हमारे सारे इदारों को तबाह करती है और बर्बरियत और फैसिज्म का जो हम अभी इस वक्त निज़ाम का नफाज देख रहे हैं वो इनकी वजह से। ये इस वक्त हमारी फ़ौज है जिसको मैं कह रहा हूँ छोटी होनी चाहिए, पावरफुल होनी चाहिए, कॉम्पिटेंट होनी चाहिए, एफिशिएंट होनी चाहिए, सियासत में कोई हिस्सा नहीं होगा, कोई हिस्सा नहीं है। अगर कोई कहता है कि जी पाकिस्तान की आर्मी तो रियलिटी है, इसको सियासत में फॉर्मल रोल दिया जाए, बिल्कुल गलत। मैं बिल्कुल इससे इतफाक नहीं करता और जितने समझदार लोग हैं वो भी बिल्कुल इतफाक नहीं करते। आपने इतनी सी चीची की उंगली दे दी फौज को ना, वो फिर से अभी तो बैठी हुई तंबू के अंदर, अभी तो उसको निकालना है बाहर। अगर आपने फिर से दे दी ना चीची, वो फिर आ जाएगा। फौज का कोई ताल्लुक नहीं सियासत में, बिल्कुल कोई ताल्लुक नहीं सियासत से, जीरो। जो करता है वो आइन तोड़ता है, आइन तोड़ता है उसको कैपिटल पनिशमेंट आर्टिकल 6 में उसको सजा दो, और जिसने अभी भी किया उसको भी आर्टिकल 6 में सजा दो, कैपिटल पनिशमेंट मिले। कि ये बार बार ये जो ड्रामा, ये जो बेहुदा कारी ज़र्ब पाकिस्तान के ऊपर मारी जाती है, ये ख़त्म हो। अच्छी पॉलिटिकल लीडरशिप, क्या पॉलिटिकल लीडरशिप, क्या देख रहे हैं आप आज? मैंने कहा कॉम्पिटेंट, शहबाज को देखे, मरियम, बिलावल, जरदारी, ये शर्म, हमें तो शर्म आती है जैसे लोगों पे। हमारा इलेक्शन प्रोसेस को देखें, बिल्कुल फरसूदा, फ्रॉड से भरा हुआ। पार्लियामेंट में बता दिया वसन जैसे, जुडिशरी हमारी प्लांट, हमारी करप्ट, लोअर जुडिशरी भी, सुपीरियर जुडिशरी भी, कुछ पता नहीं किस वक्त फैसला उनकी मर्जी का हो तो अच्छा देते हैं कि नहीं हो तो ना, हमें पता ही कुछ नहीं। ब्यूरोक्रेसी करप्ट, हमारी पुलिस हमारी करप्ट, हमारे लोग चोर, इल डिसिप्लिन, कोई टैक्स नहीं देता, 2 नंबरी, फ्रॉड, फरेबी। हेल्थ केयर है किसी के लिए पास नहीं, एजुकेशन किसी को मिलती नहीं है, कोई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। जो अमीर है उसको सारे मौके मिलते हैं, और हमारा मज़हब इस्तेमाल होता है सियासत के लिए, फजल रहमान जैसे अजीब किस्म के लोगों के लिए। अब मुझे ये बताएं, जंग हमारी होती है, इतने अरसे हम जंग में रहे, अभी भी डर लग रहा है कि जंग हो जाएगी, और ये सारा निज़ाम किस तरह मैं तो ये देखता हूँ, लिस्ट मैंने जो बनाई है ना, तो मैं कहता हूँ कि ये कहाँ से शुरू करें, ये कैसे ठीक होगा? तो सबसे पहले इसका और कोई तरीका नहीं है, 2 तरीके हैं। एक तरीका है कि जी इनकलाब, चढ़ जाओ, मर जाओ, छीन लो, कत्लो गारत करो और फिर बुलाओ, कुछ पता नहीं उसका क्या नतीजा निकलेगा, सही भी। दूसरा नतीजा इलेक्शन, सिंपल, सबसे पहले फेयर एंड फ्री इलेक्शन। जब तक फेयर एंड फ्री इलेक्शन नहीं होगा, हम ऑनेस्ट और कॉम्पिटेंट लीडरशिप नहीं लेके आ सकते। ऑनेस्ट और कॉम्पिटेंट लीडरशिप अगर आ गई, इमरान जैसा बंदा आ गया, और खुदारा इस दफा इसने अक्ल से काम लिया और अच्छे लोगों को इसने टिकट दिए और अच्छे लोगों को अपने इर्द गिर्द रखा और अच्छे लोगों को इसने काबीना में रखा, तो फिर इब्तदा होती है रिफॉर्म की। लेकिन अगर इमरान ने इतना बड़ा ये पहाड़ चढ़ के और ऊपर जाके उसने वही करना है जो उसने पहले किया था, शुरू के 3 साल जब शुरू उसने की थी, गलत लोग, गलत किस्म के फैसले, तो फ्यूचर मुझे अच्छा देखें। मैं साफ बात कर रहा हूँ, आपको इमरान से जितना मर्जी मोहब्बत हो, मुझे भी है। मुझे इमरान से मोहब्बत इसलिए नहीं कि वो इमरान खान है, मुझे इमरान से मोहब्बत ये इसी कि मैं समझता हूँ पाकिस्तान के लिए बेहतर है। लेकिन अगर इमरान खान ने वही गलतियाँ की जो वो पहले करता रहा है,
تو اس سے امید نہیں ہے، لیکن امید ہے کہ یہ اس نے جو اس کے ساتھ 5-6 مہینے، جس طرح میں نے کہا ہے، اس سے بہتر چیز ہو ہی نہیں سکتی تھی عمران کو، کہ اٹھا کے آسمان سے زمین پہ زور سے گرا، سر بھی لگا، سمجھ آ گئی میں نے کیا بے وقوفیاں کی ہیں، تو کوئی عقل کی بات یہ کر کے یہ آگے چلے، تو پھر ریفارم شروع ہوتا ہے۔ اب ریفارم کہاں سے شروع؟ میں نے آپ کو یہ 14-15 چیزیں گن دی۔ سب سے پہلے میں نے کیا چیز کہی؟ فوج۔ یہ میں پھر بھی کہتا ہوں، جب تک فوج سے ریفارم شروع نہیں ہوگا پاکستان کے کسی اور ایریا میں ریفارم نہیں ہو سکتا، جب تک اس جن کو قابو نہیں کیا جائے گا۔ یہ جن بن گیا ہے اور یہ اپنے آپ کو بھی کھا رہا ہے، اس لیے کہ اس کے اندر اتنی کمزوریاں اب آ گئی ہیں، 2 نمبر قسم کے جرنیل بن گئے ہیں، ان کی ٹریننگ کمزور ہو گئی ہے، یہ پلاٹ کے کلچر میں ویک ہو چکے ہیں، یہ ان کو ہتکڑیاں لگ چکی ہیں، ان کے ضمیر بک چکے ہیں، اس لیے یہ نہ ملک کا دفاع کر سکیں گے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ فوج نہیں کر سکتی، کتنی 15-20 دن جنگ لڑے گی، غائب ہو جائیں گے۔ اور اگر میں کہتا ہوں یہ گلف سٹریم 4 جو جنرل باجوہ صاحب کا ہے، اسی میں بیٹھ کے آپ کے خاندان کو اور 8-10 اور جرنیلوں کو لے کے بھاگ جائیں گے، 2-4-6 اور ہیلی کاپٹر بھی بھاگ جائیں گے، باقی سب ہم ہی رہ جائیں گے ادھر۔ سب سے پہلا ریفارم آرمی کا، جو کہ میں نے نیکسٹ ویلاگز میں شروع کروں گا، بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، آج بہت سخت باتیں کر لی ہیں، امید ہے آپ کو سمجھ بھی آ گئی ہوگی، بری بھی نہیں لگی ہوگی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کے پیاروں کو حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، الہی آمین۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ مجھے اجازت دیجیے اگلی نشست تک، الہی آمین۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔